نکل کر خطدار کی گاڑی پر حملہ اور ہو گئے, اور اس کے بعد زوردار دھماکہ ہوا جس کے بعد ہر طرف دھواں پھیل گیا. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس میں 10-15 کلو گرام تک دھماکہ خیز مواد استعمال. قاضی, کیا جس کو مبینہ طور پر خود کش حملہ آور کہا جا رہا ہے اس کے جسم کے حصے مل چکے ہیں, سر, دھڑ کا نچلا حصہ؟ ابھی تک تو پاک افغان شہر تفتیش کر رہے ہیں مختلف گاڑیوں کی پوری. کس طرح سے کیا گیا؟ یہ پیدل خودکش حملہ آور تھا, اور میرے جو حالدار اہلکاروں سے بات چیت ہوئی ان کا کہنا تھا کہ اس میں یہ خودکش حملہ آور قریبی